الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده عن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم فقال البر حسن الخلق والإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس رواه مسلم. صحیح مسلم کی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان حدیث میں نیکی اور گناہ کی سنجانب بیان کی تو نیکی کیڑے کم کے چبو ہے گناہ کی سنجانب چھا ہے پان صلی اللہ علیہ وسلم کا پوچھو ہو سیدنا نواس بن سمعان فرمائندا تو مو سوال کیا اللہ کے رسول گناہ اور نیکی کی سنجانب چھا ہے تو پان صلی اللہ علیہ وسلم فرمائندا البر حسن الخلق سنو اخلاق ہر سٹھو اخلاق یہ نیکی تو شمار تھیے ان کے نیکی چبو ہے حسن اخلاق جے کو ہے سو یہ عمل قیامت والے دن جے کے اعمال اللہ تبارک و تعالی جے گیا انسان جا نیک عمل پیش کیا ویندا انہی سبنی اعمال مجا سب کا ودی گرو عمل انسان جو سنو اخلاق ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا ما من شیء اثقل فی المیزان من حسن الخلق. قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالی وٹ جے کا تور تھندی ان تور جے اندر سب کا ودیق وزنی عمل انسان جو سنو اخلاق ہے. تے جے کر ہر نیکی ان کے چبو ہے ہر انسان جو اوہ اخلاق جے کو سنو اے سٹھو انداز ہو جے ننڈن سا چاہے وڈن سا مائٹن سا چاہے پراون سا انسان سنے اخلاق سا پیش اچے ہر سنو اخلاق جے کو سو ان کے نیکی جو نالو دنو ویو اے گناہ جی سنجانب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا بیان کئی ما حاک فی صدرک جے کو تنجے سینے میں کھٹکے و کرے تا ایتل ایناس اے تو کہ یا گال ناگوار ہو جے جو ان جے متھا کہیں کہ خبر پہ جی ونجے یا کیر متلع تھی ونجے. یہ بن نشانیوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان کیوں تو ہر وہ کم جہیں کم کرن محل جدے تنجے سینے میں یہ خطرو پیدا تھیے تو متا ہن مجھے کم جی کہیں کہ خبر پہ جی ونجے تو تم سمجھی ون یہ کم گناہ ہے. بی نشانی یا بیان کہیں و کرے تا ایتل ایناس مانن جے باخبر ہوجن کے تو ان گال کے ناپسند سمجھی تو مجھے یا گال متا کہیں کہ خبر نہ پہ جی ونجے تجھے سینے میں کھٹکو پیدا تھیے مانن کے خبر پون جی صورت میں تو کہ یا گال ناگوار گزرے تو سمجھی ون یہ گناہ جو کم ہے ان کم کا انسان پاسو کرے ان کم کے چھڈے دے. تینجے کرے ان حدیث کی روشنی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیکی گناہ کی سنجانب بیان کی اساں بھی جے کو سو عمل کے اندر ان حدیث کے آنوں ہر کم کرن کا پہ ڈسوں تو ان کم جو معیار آیا وہ نیکی میں شمار ہے نیکی جو کم ہے یا گناہ والی گال ہے. اللہ تعالیٰ کا دعا اللہ تعالیٰ اساں کے ود میں ود نیکیوں کرن جی گناہن کا پاسو کرن بچن جی توفیق نائز فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ.